لوگ دان لوگ سب کچھ آئے لیکن یہ کہ پیچھے مرغے جنگل لگ گیا تو میں پوچھا 10,000 روپئے مانگتا سر میں ہے مرغے کی بکرے بکرے 10,000 روپئے کوئی جوڑے مرغے 10,000 روپئے ہاں مرغے دا تو دوا مرغا تو دوی دی وہ سیر ہو سی تھا وہ تو میں گیا وہ تو بی بی اس پھر میں نے اپنا فارم دسیا اچھا